علیکم پیارے دوستوں، کیا حال چال ہے؟ تو امید ہے خیریت سے ہوں گے۔ آپ کا ہوسٹ محمد خلیل آپ کے لیے لے کر آیا ہے ایک اور بہترین ویڈیوز۔ آج کی ویڈیوز ہے سافٹ ویئر، یعنی کہ کوئی بھی سافٹ ویئر ہم یوز کرتے رہتے ہیں، لیکن آج بہت ہی اہم سافٹ ویئر ہے جس کا نام قرآن پاک ہے، اسلامک، یعنی کہ قرآن پاک، ہماری قرآن پاک مسجد ہے، جس کے بارے میں آپ کو تفصیل سے تو نہیں بتاؤں گا، لیکن 5-6 منٹ کی ویڈیوز ہوگی، تو آپ کے ساتھ یہ سافٹ ویئر میں شیئر کرنا چاہتا تھا۔ تو یہ بہت ہی مشکل سے مجھے ملا ہے، لیکن میں نے یہ جب 2017 میں نے یہ ڈاؤن لوڈ کیا تھا تو جب یہ کچھ اور تھا، لیکن اب جب میں نے ڈاؤن لوڈ کیا ہے تو اس میں کچھ اور تبدیلیاں آ گئیں، اپ ٹو ڈیٹ کیا گیا ہے اس کو 2-3 سال میں، تو اب بہت ہی ماشاءاللہ اچھے سے اس کو ریکارڈ کیا گیا ہے۔ تو آپ دوستوں کو بتانا چاہتا تھا میں اس کے بارے میں، تو یہ بہت ہی بیسٹ ہے، تو اس لیے میں آپ کے لیے یہ ویڈیوز بنا رہا ہوں۔ دوستو ذرا دھیان سے دیکھنا گا، دوستو یہ ویڈیوز بہت زیادہ لمبی نہیں ہوگی، تو آپ کے ساتھ چلتے ہیں، تو ہم چلتے ہیں اپنے موبائل سکرین کے، تو آپ کے سامنے شو کرائی دے رہا ہوگا، میرا موبائل کی سکرین شو کرائی دے گی، تو آپ غور سے دیکھ لیجئے گا سافٹ ویئر کا نام بھی اور آپ کے سامنے بھی، تو دیکھ سکتے ہیں دوستو یہاں پر آپ کے سامنے شو کرائی دے رہا ہے، جیسے کہ میں نے آپ سے کہا تھا کہ یہ اس کے بارے میں، اور ساتھ ہی میری سکرین شو کرائی دے رہا، تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور ساتھ ہی بیل آئیکن بٹن کو کلک کر لیجئے، اور ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کر دیجئے اور شیئر کر دیجئے گا اپنے دوستوں کے ساتھ۔ تو بہت ہی بیسٹ سافٹ ویئر ہے، اس میں بہت زیادہ حدیثیں مل جاتی ہیں، آپ کو قرآن مل جاتا ہے، تو جیسے کہ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کے سامنے شو کرائی دے رہا ہے کہ اسلامک 360، یعنی کہ یہ لوگو نظر آ رہا ہوگا آپ کو، بہت ہی بہترین، اسے اوپن کریں گے کچھ دیر لگے گا، کیونکہ اس کی کاپی میں نے انسٹال کیا ہوا ہے، آلریڈی آن لائن آن کیا ہوا ہے، یہ آن لائن بھی ورک کرتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا جاؤں، اس میں جو آپ اپنا جیسے یا ہدیہ جمع کرانا چاہتے ہیں تو ان کا بھائی کا نمبر بھی نیچے دیا ہوا ہے، اس پر آپ ہدیہ کر سکتے ہیں، یعنی کہ آپ اس کو کوئی پیسے دینا چاہتے ہیں وہ بھی دے سکتے ہیں، اور نہیں تو ورنہ یہ فری ہے۔ اس کا لنک آپ کو نیچے لنک میں مل جائے گا، تو اسے دیکھ سکتے ہیں مزید آپ، وہ نیچے کا اسکرول کرتے ہیں، ہوم پیج کو آپ کو دکھا رہے ہیں ہم، تو اس کے ساتھ ہی آپ کو بہت ہی یہ مزید بہترین لگے گی ویڈیوز۔ تو ہم چلتے ہیں اب قرآن کی طرف، اپنے قرآن میں کیا ہے، ہمارے پاس قرآن میں بہت زیادہ آپشن دیے ہوئے ہیں، اس میں ہمیں سرچ کر سکتے ہیں، قرآن ہے اس میں ترجمے کے ساتھ بھی ہے اور بغیر ترجمے کے ساتھ بھی ہم پڑھ سکتے ہیں اس میں بہت زیادہ، اور یہاں اس میں انہوں نے اب جو اپ ٹو ڈیٹ کی ہے وہ ہے یوٹیوب بھی ہے، اس میں ویڈیو میں سرچ ہو سکتا ہے۔ تو یہاں پر صورتیں آپ کے سامنے ہیں، 114 صورتیں ہماری جون سی ہیں اس میں دی گئی ہیں، اور ان کا ساتھ ترجمہ دیا گیا ہے، ترجمے کے ساتھ ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اس میں سپارے بھی 30 علیحدہ علیحدہ سے دیے گئے ہیں، ان کا بھی ترجمہ علیحدہ سے ہے، تو ہم مزید دیکھ سکتے ہیں اس کو، بہت ہی بہترین سافٹ ویئر ہے، آپ انشاءاللہ اس کو پسند کریں گے اور مجھے دعائیں دیں گے۔ میں تو آپ کے سامنے میں نے ایک سورت جون سی میں نے اوپن کی ہے، تو آپ کے سامنے دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ایک امن خلق کہ یہ جون سی صورت ہے وہ میں نے اوپن کی تھی، تو اور دکھاتا ہوں آپ کو ہیلتھ کے بارے میں، آپ کے سامنے کچھ حدیثیں دی گئی ہیں جو حضرت ابوبکر کی، اور بہت زیادہ حدیثیں ہیں اس میں، میں نے کچھ تھوڑی سی پڑھی ہیں، تو آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں انگلش، اردو اور ہند ہاتھی میں بھی آپ کو اس کو ریورس کر سکتے ہیں، سرچ بھی کر سکتے ہیں، اور آپ کو نارتھ اینڈ ساؤتھ یعنی کہ جنوب مغرب شمال، اور اس کو بھی آپ چیک کر سکتے ہیں ہمارا کس طرف خانہ کعبہ ہے، اس میں یہ بھی سہولت موجود ہے، ساتھ ہی حج عمرے کے بیچ میں اللہ اور اس کے نام 99 نام بھی اس میں شامل ہیں قرآن پاک مجید میں، تو 99 نام بھی ہیں، جیسے کہ اس کا معنی بھی انگلش میں کیا، کون سا لفظ کیسا ہے، اور اس کا ترجمہ، تو یہاں پر بہت زیادہ اس کی ڈیٹیل مل جاتی ہے، تو آپ اس کو سافٹ ویئر کو ڈاؤن لوڈ لازمی کریں۔ ہم مور پر چلتے ہیں، مور پہ ہمیں بہت کچھ مل جاتا ہے مزید، مور پر ملنے کے بعد ہم اس کی سیٹنگ پر بھی جا سکتے ہیں، اور اسے فیس بک
پیج پر بھی ہم اسے لائک کر سکتے ہیں اور اس کو شیئر بھی کر سکتے ہیں. شیئر کر سکتے ہیں صرف اس کے یعنی کہ لنک کو ہی, اس میں لنک کو ہی ہم شیئر کر سکتے ہیں اور کچھ اس میں شیئر نہیں کر سکتے, کیونکہ یہ 114 MB کی ہے. تو اس کو میں واٹس ایپ پر بھی گروپ میں شیئر کرنا چاہتا تھا, تو اس کے ساتھ ہی میری ویڈیوز ہوتی ہے اپنے مقام کو. تو مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں نئی ویڈیوز کے ساتھ, نئے سیکٹر کے ساتھ, نئے سافٹ